अस्सलाम वालेकुम। करंट अफेयर स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हामिद वलीद, और आज के प्रोग्राम में हम आपके साथ पाकिस्तान की मईशत के हवाले से जो सूरत हाल ऑन ग्राउंड है उस पर गुफ्तगू करेंगे। और आपके इल्म में है कि गुज़श्ता 2 बरस में जो एक मुश्किल सूरत हाल थी हुकूमत के आने के बाद, जिस तरह के लायबिलिटीज़ उसको मिली थी साबिका अदवार से, उसको बहुत कामयाबी के साथ मौजूदा हुकूमत ने उसको ऑनस्लॉट उसको देखा है, और उसके हवाले से इक़दामात करते हुए ना सिर्फ ये कि आज पाकिस्तान की मईशत के तमाम इशारे मस्बत समत में गामज़न है, बल्कि इसके साथ साथ हम ये देख रहे हैं कि वो कंज्यूमर गुड्स हों, कारें हों, मोटरसाइकिल हों, इसी तरह से एग्रीकल्चर में ट्रैक्टर्स हों, उनकी सेल में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है। रिमिटेंसेंस बढ़ रही हैं, हमारी एक्सपोर्ट्स में इजाफा हो रहा है। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को एक बहुत भरपूर पैकेज दिया गया था जून में वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से, जबकि ख़ासतौर पर कोविड-19 की वजह से पाकिस्तान की इकॉनमी इंतहाई डिप्रेस थी, और उसके नतीजे में आज कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के अंदर जिस किस्म का एक बुलिश ट्रेंड नज़र आता है, सीमेंट सेक्टर की जो सेल्स हैं वो जिस तरह से उसमें सर्च नज़र आया है, स्टील हो, जो भी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से मुतल्लिका जुड़ी हुई एलाइड इंडस्ट्रीज़ हैं, उनके अंदर बहुत पॉजिटिव ट्रेंड्स देखे जा रहे हैं। इस सारे कॉन्टेक्स्ट में अगला जो 2 साल हैं वो किस तरह के नज़र आते हैं, और पाकिस्तान के एक आम आदमी को किस तरह से इन तमाम के फ़ायदे हासिल होंगे, इस पर हम आज सैर हासिल गुफ्तगू करेंगे। और इसके लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब आसिफ बेग मिर्ज़ा साहब, आप माहिर मईशत हैं, और आपके साथ मौजूद हैं जनाब सुहेल अहमद लाशारी साहब, आप साबिक सदर हैं लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के, और हमारे तीसरे मेहमान जनाब डॉक्टर जुल्फ़कार अहमद बोहरा साहब हैं, आप प्रिंसिपल हैं हेले कॉलेज ऑफ कॉमर्स। आप तीनों हजरात का बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाए। आसिफ बेग साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। और हमने देखा कि हमारा जो तामीराती शोबा है उसमें जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जो सूरत हाल कोरोना की वजह से पैदा हुई थी उसको देखते हुए जिस एक इंसेंटिव्स का और जिस एक पैकेज का ऐलान किया, आज सूरत हाल जो है वो बहुत पॉजिटिव नज़र आती है। उस फैसले को और उसके नतीजे में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में होने वाली पेशरफ्त को कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये कोविड-19 की वजह से सारी आलमी सतह के ऊपर तमाम मईशत जो है उनमें नेगेटिव ट्रेंड्स हैं, और G20 की तमाम कंट्रीज़ की जो GDP ग्रोथ रेट है वो माइनस रहा है। तो नेचुरली पाकिस्तान भी उसके इम्पैक्ट से बच नहीं सका, क्योंकि हम सारे ग्लोबली इंटेग्रेटेड हैं। बहरहाल वज़ीर आज़म की ये जो इस सारी सिचुएशन से निकलने के लिए जो काविशें हैं वो वाकई काबिल तारीफ़ है, जिसमें उन्होंने आइडेंटिफाई किया अपनी प्रायोरिटी लिस्ट में कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को अगर हम इंसेंटिवाइज करें, लोग इस तरफ आएँ, क्योंकि इसमें बहुत सारी प्राइवेट जॉब्स जो है वो क्रिएट होती हैं, आपकी इंडस्ट्री की कंजम्पशन होती है, और आपकी इंडस्ट्री का एक साइजेबल पोर्शन जो है उसको इसकी वजह से बिजनेस ऑर्डर्स मिलते हैं, और इस तरह मईशत का पहिया चलता है। डायरेक्शन इज़ वेरी गुड आई शुड से, लेकिन उसकी स्पीड जो है वो किस तरह और बढ़ाई जा सकती है, ये मामला जो है इसकी तरफ गवर्नमेंट नेचुरली अपना ध्यान रख रही होगी। इसकी तरफ आपने जिस तरह सही तरफ आपने कहा कि इसमें इसकी अलाइंड इस इंडस्ट्री की वजह से सीमेंट सेल्स में एक खतर का इजाफा हो गया, उसकी डिस्पैचेस दिन ब दिन बढ़ रही हैं। स्टील इंडस्ट्री का भी इसमें कंजम्पशन बढ़ी है, और अभी हाल ही आगा स्टील की आपको पता ही है इसमें IPO भी आया है, और ये एक मुस्बत पेशरफ्त है। इसी के साथ बहुत सारी इंडस्ट्री जो जुड़ी हुई है। अच्छा, इसमें जो एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है कि आपने देखा है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने पिछले 6-8 माह में बड़ा ही प्रोएक्टिव रोल प्ले किया है। यानी कि बिल्कुल उन्होंने अपनी जो हिस्टोरिकल पिछली लेगेसी थी उससे ज़्यादा फास्ट ट्रैक बेसिस पे काम किया है और रिफॉर्म्स लेके आए हैं। इसमें आप देखें कि 6.25% हमारे जो बेस रेट है उसमें कमी आई है, अब 7% हो गया है। इंटरेस्ट रेट का कम होना, उससे इंडस्ट्री की प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती है, और उससे लोगों की जो लीजिंग है, कि जिस तरह आपने बताया ऑटो सेक्टर जो है, दूसरी लीजिंग इंडस्ट्री, उनको भी लोग इंसेंटिवाइज होते हैं। सो मच सो प्राइवेट सेक्टर की जो बैंक्स हैं उनको भी प्राइम मिनिस्टर ने कन्विंस किया कि वो एक बेहतरीन पैकेज के साथ सामने आए कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री। उसमें मैंने सर अर्ज किया है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने इस पैकेज के लिए तमाम प्राइवेट बैंक्स को ऑन बोर्ड लिया, और उनको कन्विंस किया है कि एक साइजेबल जो आउटले है अपने फंड्स का
کریڈٹ ڈسبرسمنٹ کی طرف وہ اس میں رکھیں، انڈسٹری میں کریں. اور اس میں کنسیشنل مارک اپ ریٹس ہیں جس میں گورنمنٹ جو ہے ان بینکس کو، اسٹیٹ بینک جو ہے سبسیڈائز کرے گی جو وہ کنسیشنل لینڈنگ کریں گے. اچھا، اس سے یہ ہے کہ پہیا جو معیشت میں جو ہماری انڈسٹری کی جو اس میں جو یوٹیلائزیشن ہے وہ بڑھ رہی ہے. اس میں ہمیں یہ بھی تعریف کرنی پڑے گی کہ اوور دا پیریڈ ہماری انڈسٹری نے اپنی کیپیسٹی بلڈنگ کی ہے. خاص طور پہ سیمنٹ والی، اسٹیل والی انڈسٹری نے اپنی کیپیسٹی بڑھائی جو انکریز ڈیمانڈ کی شکل میں ان کو فلفل کرنے میں کوئی مشکل نہیں آ رہی. اور نمبر 2، انٹرسٹ ریٹ کم ہوئے ہیں، جابس کریشن ہونی شروع ہوئی ہے، اور گورنمنٹ نے ساتھ جو ایمنیسٹی کا اس میں جو انسینٹیوائز کیا ہے کہ وہ 31 دسمبر سے پہلے آ جائیں. اب نیچرلی گورنمنٹ کی طرف سے، اب لوگوں کی طرف سے ہے کہ پروبیبلی یہ پیریڈ بہت چھوٹا ہے، یہ جو انڈسٹری ہے اس کے جو اثرات ہیں نا آتے ہوئے ذرا وقت لگے گا تو اس کی ایکسٹینشن ہوئے. میرا خیال ہے یہ گورنمنٹ کے یہ پرویو میں ہوگا یہ بات، اور گورنمنٹ اس کو نیچرلی اپنے اس تھرسٹ کو جی انشاءاللہ، جو کہ اس حوالے سے کچھ خبریں بھی آ رہی ہیں. سہیل لاشاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور جب لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے آپ صدارت کے فرائض بھی سر انجام دے چکے ہیں، بزنس کمیونٹی سے آپ کا انٹریکشن رہتا ہے. کووڈ-19 کے باوجود جو سٹیپس لیے گئے اس کانٹیکس میں بزنس کمیونٹی کا جو اوور آل ایک امپریشن آپ کو آتا ہے وہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، کووڈ-19 کی وبا ایک دم سے دنیا میں آئی اور ودن 2 to 3 months ساری دنیا میں گلوبلائز طریقے سے یہ پھیل گئی، اور پاکستان بھی اس کا شکار ہوا. گو ہم نے آج تک اس کو اس طرح سے سیریسلی نہیں لیا جس طرح دنیا لے رہی ہے، اور اللہ کا کرم رہا ہے اس ملک پہ. تو آپ کو پتہ ہے شروع میں سارا لاک ڈاؤن ہو گیا اور بزنسز بند ہو گئے. پھر آبویسلی حکومت کو خیال آیا کہ ڈیلی ویجز سے لے کے لو انکم سے لے کے باقی کے بھی جو لوگ ہیں وہ اس وقت معاشی مشکلات کا شکار ہو گئے ہیں، تو انہوں نے اسمال اور وہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف اپنا دھیان کیا، جس سے آہستہ آہستہ چیزیں واپس چلنے کو شروع ہو گئیں. اور اس میں جو آپ کا پہلا سوال تھا کہ آپ نے کہا کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو جو مراد دی گئیں اور وہ انویسٹر ان کو کھڑا کرنے کے لیے، تو اس میں جو صحیح مراد تھی نا وہ یہی تھی کہ جو آپ کے پاس انڈاکومنٹڈ اکانومی میں پیسے پڑے ہیں، گرے اکانومی میں پیسے پڑے ہیں، ان کو آپ روئے کار لائیں. دیکھیے، اس کو آتے ہی ایک سرج ملا ساری چیز کو. ہم نے لاہور چیمبر کے پلیٹ فارم سے اسد عمر صاحب سے بھی اور حماد صاحب سے بھی، مسٹر صاحب سے بھی اس سے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ آپ کو یہ کرنا چاہیے، کیونکہ اس وقت آپ کا تقریباً 70% جو پیسہ ہے وہ اس طرح سے بلاک ہوا ہے، لوگوں کی جیبوں میں پڑا ہے اور لوگ وہ اسپینڈ نہیں کر رہے. اب بھی 15 تاریخ تو آ گئے ہے، لاسٹ آف دس منتھ تو آ گئی، 15 دن ہی رہ گئے ہیں. تو اس کو ایکسٹینشن ملنی چاہیے. ٹھیک ہے، IMF سے شاید گورنمنٹ بات کر رہی ہے، اور پہلے بھی کی تھی اور اجازت مل گئی تھی. اور اگر یہ ہو جاتا ہے تو میرا چونکہ انٹریکشن رہتا ہے ان بزنس مینوں سے کہ جو دکاندار طبقے سے لے کے انڈسٹری تک، وہ یہی چاہتے ہیں کہ اس مراد کو ہر انڈسٹری کے لیے دے دیا جائے تاکہ اس ملک میں انڈسٹری لگنی شروع ہو جائے. دیکھیے، عمران خان صاحب ایز اے پرائم منسٹر بہت دفعہ کہہ چکے ہیں کہ آؤٹ آف دا باکس سولوشن دیں، کیونکہ یہ آؤٹ آف دا باکس سچویشن جا رہی ہے. اور آپ کے علم میں ہے کہ ایکسپورٹ انڈسٹری کو بھی اسی طرح سے انسینٹیوائز کیا گیا، مگر پھر جو جنرل انڈسٹری ہے اس کے لیے بجلی کا جو ایک انسینٹیو دیا گیا کہ اگر پچھلے سال کے مقابلے میں 50% آپ زیادہ بڑھا کے تو آپ کو 8 روپے کا یونٹ پڑے گا. وہ ساری جگہ اپنی جگہ پہ آپ بجا فرما رہے ہیں، اس کا وقت نہیں آیا کہ آپ کو یہ بھی ہم بتاتے ہیں، آپ نے خود ہی بتا دیا. مگر میں جس طرف اس وقت اشارہ کر رہا ہوں وہ یہ کہ سارے ملک کو انڈسٹریل زون ڈکلیئر کر دیں. جو مرضی جہاں پہ انڈسٹری لگائے اس کو نہیں پوچھا جائے گا کہ پیسہ کہاں سے آیا. اور پھر آپ دیکھیں، کیونکہ دیکھیں انڈسٹری کے علاوہ اس وقت دنیا میں کوئی آؤٹ لیٹ نہیں ہے کہ آپ ترقی کر سکتے ہیں. اور ہائی ٹیک انڈسٹری، انوویٹو انڈسٹری، کریٹو انڈسٹری کی طرف آپ جائیں اور آپ ان کو یہ چھوٹ دیں کہ جہاں سے مرضی پیسے لے کے آئیں. وہ صرف 20 آپ نے بنائی ہیں اسپیشل اکنامک زونز. جی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہے، اور ان کو پاپولیٹ ہونے دیں اور پھر نئی بات کریں. اور نئی بات یہی ہے کہ سارا ملک ہی آپ کا
स्पेशल इकोनॉमिक जोन है, आप जहां मर्जी इंडस्ट्री लगाएं, जी इंशाल्लाह वो दिन जाएगा जरूर आएगा। फिर और आगे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, डॉक्टर जुल्फकार अहमद बोरा साहब हमारे पास मौजूद हैं, प्रिंसिपल हैं हैले कॉलेज ऑफ कॉमर्स के। डॉक्टर साहब, हम ये देखते हैं कि जहां पर ये स्टेप्स लिए जाते हैं और कोविड-19 के कॉन्टेक्स्ट में ही जो सोशल सेफ्टी नेट्स होते हैं उसकी बड़ी इंपॉर्टेंस होती है। इस तनाजुर में हुकूमत की जानिब से एहसास प्रोग्राम के तहत जिस तरह से 12,000 रुपये फी खानदान उसकी डिसबर्समेंट को यकीनी बनाया गया, डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा उस पर बहुत प्रोएक्टिवली काम करती रहीं, और जो मार्च के बाद का पहला फेज था इस कोविड-19 का, कामयाबी से हम बाहर निकले और लोगों के काम चले। इस हुकूमत के इनिशिएटिव को जो सोशल सेफ्टी नेट्स के कॉन्टेक्स्ट में आप कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने जो बात की कि सोशल सिक्योरिटी के तौर पे जो लोगों को रकम तकसीम की गई, इस बात की तो खैर मैं बहुत इतराफ़ भी करता हूँ और सारा क्रेडिट इस गवर्नमेंट को देता हूँ कि लोगों तक पैसे पहुँचे हैं, हर गरीब आदमी तक पैसा पहुँचा है। एजेंट्स ने वसूल नहीं किए, एजेंसियां दरमियान से ख़त्म हुई हैं। इससे पहले भी कोई इस तरह की कोशिशें होती रही हैं, कोई इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और कोई इस तरह का, तो उसमें बहुत सारे लोग जो है वो फेक थे और वो लोग वसूल कर रहे थे जो खुद देने के काबिल हैं। तो ये तो खैर बहुत बड़ा जो है वो स्टेप लिया। मेरे ख्याल के मुताबिक जो है वो गवर्नमेंट को जाहिर है वही इस्तेमाल हो सकता है जो कुछ आपके पास हो, लेकिन गवर्नमेंट को उन्हीं लोगों को या इस तरह के लोगों को छोटे छोटे कारोबार करने के लिए देने चाहिए, पैसे देने चाहिए, यानी एसएमईज जो हैं स्मॉल एंड मीडियम की सूरत में। या जिस तरह से आपने 12,000 दिया है तो उनसे आप कहें कि आपने ये किस्तों में वापस करना है, लेकिन यह है कि आप अपनी कोई रेहड़ी बनाएं, आप कोई छाबड़ी बनाएं, आप कोई अपना काम जो है वो शुरू करें। हमारा सबसे बड़ा जो मसला है, हर बंदा पूछता है कि आप मुलाजमत कहाँ पे कर रहे हैं, ये नहीं पूछता कि आप कारोबार क्या करेंगे। इस वक्त हम जो बतौर कॉमर्स के अदारे के जो हम लीडर हैं पूरे पाकिस्तान में, हमने क्या किया है मैं वो बताना चाहूँगा कि हमने इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस की है क्रिएटिंग अपॉर्चुनिटीज इन अनसर्टेनिटीज। उसमें हम बच्चों को क्या बता रहे हैं, पूरी दुनिया को क्या पैगाम दे रहे हैं कि अनसर्टेनिटी है, अपॉर्चुनिटी इसमें क्या हो सकती है। छोटे छोटे कारोबार, हमने अपने बच्चों को ऑनलाइन बिजनेस जो है वो शुरू करवाया है। वो घर में बैठे हुए हैं, बैठे हुए बहुत थक जाते हैं या और सोशल साइट्स देखते रहते हैं। हमने उनको इस काम पे लगाया है कि आप छोटा सा कोई कारोबार 5-7 हज़ार की कोई चीजें लेके उसको ऑनलाइन आप फेंकें और उसके बाद आप उनको बेचें। और उस पर अल्लाह का शुक्र है कि हमारे बहुत सारे बच्चे जो हैं उनके प्रोजेक्ट्स जो है वो चलना शुरू हो गए हैं। स्टेट बैंक की बात बेग साहब ने की। स्टेट बैंक ने वाकयातन इस दफा जो है वो ऐसे बैंक का रोल प्ले किया है जो पेरेंट बैंक है। इवन हैले कॉलेज ऑफ कॉमर्स के साथ जो है वो स्टेट बैंक लाहौर ने राबता किया, जो रीजनल मैनेजर हैं वो हैले कॉलेज ऑफ कॉमर्स आए और उन्होंने कहा कि हमारे पास बहुत पैसा है, जो पोटेंशियल स्टूडेंट आप समझते हैं जो कारोबार कर सकते हैं, हम पैसा देने के लिए तैयार हैं। एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करने की बात हो रही है। के लिए जो है तो मैं इसी बात को बेग साहब की तरफ लाना चाहता हूं कि ये कोविड-19 के कॉन्टेक्स्ट में ही स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए भी बहुत बड़ा एक पैकेज मौजूद था। इवन उनके बिजली के बिलों की मद में भी स्टेट बैंक की जानब से एक बड़ी एलोकेशन की गई और इस बात को इंश्योर किया गया। फिर इसी तरह से उनके जो एम्प्लॉयज थे उनकी सैलरीज की मद में भी बहुत बड़ी सपोर्ट की गई। तो ये जो हुकूमत की जानिब से हमारे छोटे और दरमियाने दर्जे की सनतों को बचाने के इकदाम थे, इसको कैसे देखते हैं? देखिए, स्टेट बैंक के हम रूल की बात कर रहे हैं ना, स्टेट बैंक ने तकरीबन 659 बिलियन रुपीस के जो लोन्स हैं ना रोल ओवर किए। इसी तरह 250 बिलियन प्लस के लोन्स जो है वो रिस्ट्रक्चर किए। अच्छा, ये बहुत बड़ा रिलीफ है हमारे उनके लिए। और एसएमईज के लिए भी इस्लामिक बैंक्स को भी इन्वॉल्व किया है, क्योंकि जो इस्लामिक बैंक्स हैं वो दे आर फ्लडेड विद लिक्विडिटी, तो उनकी लिक्विडिटी को भी इस्तेमाल किया है। तो एसएमई भी वो पहिया चलाना चाह रहे हैं। अब देखना ये है कि जिस तरह ये डॉक्टर साहब ने बात की, इसी तरह आपने देखा है ये वर्चुअल यूनिवर्सिटी का प्रोजेक्ट है डीजी स्किल्स। उनके एक हेड जो है वो मेरे मेहरबान है, तो मुझे मालूम हुआ कि ओवर 1 मिलियन वो लोग वहाँ से डीजी स्किल्स ये बिल्कुल फ्री
وہ ٹریننگ دیتے ہیں. اوور 1 ملین جی وہ لوگ ٹریننگ دے چکے ہیں، جن میں خواتین بھی ہیں جو گھر بیٹھ کے یہ جو آن لائن اپنا کام کر سکتی ہیں. اب پاکستان کے پاس اب دیکھا ہے کووڈ-19 کی وجہ کے باوجود ہماری جو آئی ٹی ایکسپورٹس، آئی ٹی ریلیٹڈ ایکسپورٹس جو ہیں ان میں تقریباً 27% انکریز ہوا ہے. پاکستان کی وہ جو ایکسپورٹس ہیں نا آئی ٹی کی، وہ 1.3 بلین پلس رہی ہیں ڈالرز. آئی تھنک دیٹ از، جس طرح ہم بات کر رہے ہیں کہ پاکستان نے، ہم نے ایکسپورٹس بڑھانی ہے، اسٹیٹ بینک نے کافی سارے انسینٹیوائز کیا ہے، ویمن انٹرپرینیورس کو انکریج کیا ہے بہت ساری. اور نمبر 2 جب بات کر رہے تھے ہم ڈیجیٹائزڈ، کہ جس طرح بات ہوئی ابھی پہلے تھوڑی دیر پہلے کہ بہت سارے پیسے جو ہیں کرپشن کے نظر ہو جاتے تھے. جس احساس پروگرام کے حوالے سے میں نے بات کی، اس میں سب سے بڑی ان کی کامیابی ہے کہ انہوں نے ڈسبرسمنٹ کو ڈیجیٹائز کیا ہے. ایکچولی جو ڈیجیٹائزیشن ہے نا آف دی ٹیکسیشن سسٹم، آف دی اکانومی، لون ڈسبرسمنٹ، ایوری تھنگ جو ہے نا وہ وہی ہے، اس پہ ٹرانسپیرنسی بھی آئے گی، لیکیجز کنٹرول ہوں گی. اور یہ گورنمنٹ کی. اور نمبر 2 جو آنے والا فیوچر ہے، کووڈ نے نئی اپرچونیٹیز کریٹ کی ہے. اس میں جو آپ نے دیکھا ہے آن لائن، ہم نے شاید پری میچورلی آن لائن کرنے میں ہم سیکھ رہے ہیں، ہمارے بچے بھی پڑھ رہے ہیں. اور دنیا میں آئی ٹی کی جو ایکسپورٹس ہیں اس وقت امریکہ کی جو 30% ٹوٹل مارکیٹ کیپٹلائزیشن ہے وہ 5 آئی ٹی کی ٹاپ کی کمپنیز ہیں، جو ایپل، گوگل، یہ جو ساری جو کمپنیز ہیں جن کی امیزون یہ لے لیں ان کی ہے. دیٹ از دا فیوچر. اور پاکستان جو ہے ہمارے پاس ینگ پاپولیشن ہے، اس کے اندر اس میں ایکسپورٹس جس طرح ہم دوسری بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں، آئی ٹی کی ایکسپورٹس جو ہے بڑھانے میں ہمیں پروبیبلٹی ہے بہت تیزی سے سکسیس ہوگی. بالکل آپ نے درست کہا. اور ایک میں بات کہہ سکوں، پلیز یہ کیونکہ نیٹ جو جس طرح ہمارے پروفیسر صاحب کے ساتھ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، آنے والا دور جو ہے نا وہ ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس. آپ نے نئی سکلز کریٹ کرنی ہے، اپنے سی ویز، اپنے جو آپ کا جو ہے نا جو آپ کا جو کریکولم ہے اس کو ریوائز کرنا ہے، انڈسٹری کے ساتھ اس کو کنیکٹ کرنا ہے، تاکہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس، روبوٹکس اور یہ جو مشین لرننگ اور جو بغیر کانٹیکٹ کے یعنی کہ ٹچ سسٹم کے تھرو یہ جو نئے لیسنز ہیں اس کے تھرو آپ نے آگے اپنی پرفارم کرنا ہے اور ایکسپورٹس کو بڑھانا بھی ہے. اور اس میں پاکستان جو ہے میرے خیال میں پاکستان، انڈیا کی جو ایکسپورٹس ہیں $60 بلین پلس ہے. ایگزیکٹلی. تو پاکستان کو شوڈ سیٹ اے ہائر ٹارگیٹ ٹورڈز انکریز آف جی انشاءاللہ، اور ایسا ہو کر رہے گا کیونکہ بالکل حکومت کا فوکس اس بات پر موجود رہا ہے. اور اسی بات کو تھوڑا سا آگے لے کے چلتے، ایک تو سوشل سیفٹی نیٹس کے حوالے سے جو بات ہو رہی تھی اس میں پناہ گاہوں کا قیام، اسی طرح سے لنگر خانوں کا قیام، تاکہ جو بے آسرا اور بے گھر لوگ ہیں ان کے لیے کچھ حکومت کی طرف سے کام ہوتا ہوا نظر آئے. ایک تو اس کے حوالے سے ہمیں آپ ضرور بتائیے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ جو نیا پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی بنی، اس کے تحت اب پنجاب حکومت نے ایل ڈی اے سٹی میں کے اندر کوئی لگ بھگ 4000 کے قریب اپارٹمنٹس بنانے کی بات کی گئی ہے. اسی طرح سے کئی اضلاع کے اندر اس کے اوپر پیش رفت ہو رہی ہے. تو جو حکومت کا یہ فوکس ہے کہ جو بلو پاورٹی لائن ہے اور جو لوور اینڈ مڈل کلاس کے جو لوگ ہیں ان کے لیے اپرچونٹیز حکومت کی سپورٹ سے آئیں، اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، پہلے میں بیگ صاحب کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ جو آئی سی ٹی کی ہماری ایکسپورٹ ہے نا جی، اس وقت گورنمنٹ کا ٹارگٹ کچھ $6 بلین کا ہے. ٹھیک ہے جی. اور دوسری جو مرچنڈائز کی ایکسپورٹ ہے وہ کوئی 24 بلین ڈالر تک وہ پہنچانا چاہتے ہیں اور ٹوٹل 30 بلین کرنا چاہتے ہیں. اینڈ اٹس اے گڈ اپروچ کہ آپ اگر اس انوویٹو کام میں جو کہ اپ اینڈ کمنگ ہے دنیا میں، پاکستان بھی اپنا حصہ، چلے انڈیا کا مقابلہ تو نہیں کر سکتے، اور ہمارے پاس بہت اچھی اچھی کمپنیز ہیں. بالکل. اور ہم اس وقت ہماری ایسی کمپنیز بھی ہیں جو مرسیڈیز کو اپنا سافٹ ویئر دے رہے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں، کوئی ایسی بات ٹھیک ہے. مگر ہم نے اس کو آگے بڑھانا ہے. ہم اسی جگہ پہ کھڑے نہیں رہ سکتے کہ جی بڑا اچیو کر لیا. وی ہیو ٹو گو مچ مچ ہائر دین دیٹ. باقی جو ہاؤسنگ اسکیمیں ہیں جیسے آپ نے کہا لو انکم لوگوں کے لیے، دس از اے گڈ تھنگ ٹو ڈو. اور اگر ہم اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں جیسے کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کو مراد دی گئی ہیں، تو یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہو جائے گی کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی ایک چھت کا جو خواب دیکھتے ہیں وہ پورا ہو سکے گا. اور حکومت میرے خیال میں اس میں اگر پیش رفت لے جاتی ہے اور جلدی سے جلدی اپنی کنسٹرکشن اپنے ٹینیور میں ہی اس کو کر جاتی ہے تو یہ بہت بڑا پیش رفت ہوگا کہ ہم نے جو، کیونکہ اصل بات ہی ڈیلیورنس کی ہے کہ جو اگر آپ نے سوچا ہے وہ کر دیا ہے تو اصل بات وہ ہے. اگر یہ ڈیلیور کر جاتے ہیں اور ہاؤسنگ لو کاسٹ ہاؤسنگ بنا لیتے ہیں اور لوگوں کو
ट्रांसपेरेंट तरीके से अलॉट भी कर देते हैं, तो ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त बहुत बड़ी पेशरफ्त होगी। और इसी में सुहेल साहब एक और मैं थोड़ा सा बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ आपसे ही कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के तहत अभी कुछ रोज पेशतर इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन के लिए भी एक एग्रीमेंट हो गया है, इसको कैसे देखते हैं? देखिए, अगर तो हमारी जो एसएसईज कुछ चाइना बेस्ड हैं, कुछ हमारी लोकल हैं, अगर उसमें वो यहाँ आके अपनी प्रोडक्शन शुरू करते हैं और हमारी लेबर, हमारी स्किल्ड लेबर को एम्प्लॉय करते हैं और वो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड हों, तो आई थिंक ये भी एक बहुत बड़ा कदम होगा। क्योंकि देखिए टेक्निकली हम अभी भी बहुत पीछे हैं दुनिया से, और इंक्लूडिंग चाइना। और अगर वो इंडस्ट्री लेके आते हैं जो हाई टेक है, जैसे अभी शुरू करना चाह रहे हैं, और ये भी गवर्नमेंट का एक मतलब फेदर इन द कैप है कि उन्होंने मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग की यहाँ पे इजाज़त दी है, वो भी एक हाईटेक चीज़ है, लेटेस्ट चीज़ है। अगर मोबाइल फ़ोन यहाँ बनने शुरू हो जाते हैं तो वो भी एक बड़ी खुशाइन बात होगी। इसी तरह मैं पहले भी अर्ज़ किया कि सी पैक के हवाले से अदरवाइज आप फोकस करें 2-4 इंडस्ट्रियल जोन्स पे, स्प्रेड आउट ज़्यादा न करें, ताकि इसी टेन्योर में आपको एक नज़र आए कि आपने ये डिलीवर कर दी है। और सी पैक एक बहुत बड़ा मंसूबा है, और हमने तो IMF से अभी तो 1.5 बिलियन ही लिए हैं। चाइना इज हेल्पिंग यू आउट, अभी अब सऊदीया का लोन भी वापस लिया है, ठीक है, प्रोजेक्ट है। तो 2013 से ये शुरू हुआ है, अभी 2020 आ गया, 7 साल हो गए। एक एकेडमिशियन के आप क्या समझते हैं कि इंडस्ट्री और हमारी जो एकेडेमिया है उनके दरमियान लाइजॉन बेहतर है, या इसको मजीद बेहतर करके, जिस तरह से आप कहते हैं कि पोटेंशियल स्टूडेंट्स को एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ राग़िब कर रहे हैं, इसमें इंडस्ट्री का आपको किस हद तक सपोर्ट है? इसमें मैं गुजारिश करूंगा कि हमने अभी जो अपने कोर्सेज रीडिज़ाइन किए, उसमें हमने इनपुट लिया है लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लोगों से, विमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स से, फेडरल चैम्बर ऑफ कॉमर्स से, और इफ्तिखार अली मलिक साहब हैं सार्क चैम्बर ऑफ कॉमर्स से। इनसे हमने इनपुट ली है कि आपको किस तरह के लोग चाहिए, हम वो तैयार करें। उसके अलावा हमने जो उसकी डिजाइनिंग की है कोर्स की, कि मैक्सिमम हैंड्स ऑन प्रैक्टिस हो, कि वो बच्चे जो हमारे पास बिजनेस पढ़ रहे हैं वो वीकेंड पे 2 दिन वो किसी भी एक डिपार्टमेंटल स्टोर पे जाके सर्व करें, या किसी और जगह पे जाके जो है वो सर्व कर सके, ताकि उनमें वो स्किल्स डेवलप हों। जो कुछ हम उनको पढ़ाते जा रहे हैं कि एक जनरल स्टोर वाला इतने की चीजें खरीदता है, इतने, वो प्रैक्टिकली उसको देख लें। और जहां तक आपने ये गरीबों के लिए घर की बात की है, मेरा ख्याल ये है कि गवर्नमेंट जो है इसको एक और स्टेप आगे जाना चाहिए। जो मुखय्यर हजरात हैं उनको कहना चाहिए कि आप 8-8, 10-10 घर जो है वो किसी भी गांव में या किसी भी जगह पे, जमीन जो है गवर्नमेंट की हर जगह पे पड़ी हुई है, वहां पे मुखय्यर हजरात से कहें कि वो वहां पे घर बना के दें। सिर्फ गवर्नमेंट पे हर चीज का जो है बोझ डालना, और फिर जब टैक्स आते हैं तो बहुत सारे लोग जो है उस पे करते हैं। हमारे लोग खैरात के हवाले से बहुत कुछ करने के लिए तैयार हैं, लेकिन टैक्स देने के हवाले से बहुत सारे कंसल्टेंट्स हमने रखे हुए होते हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि गवर्नमेंट अगर इस तरफ से थोड़ा सा रास्ता खोलेगी और एक पेट अमाउंट दे देगी कि इतने में एक छोटे से कुनबे का एक घर बन सकता है, जो भी इसमें कंट्रीब्यूट करना चाहता है वो खुद बनवा के दे या गवर्नमेंट की कोई एजेंसी बनवाए, एक ये होना चाहिए। टैक्सेशन के निज़ाम को बेहतर बनाने के हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान वज़ीर आज़म बनने से पहले भी और बनने के बाद भी बहुत ज़्यादा फोकस रहे हैं। वो तमाम कोशिशें आपको, अगर आप उनको एनालाइज करें तो क्या नज़र आता है? देखिए, वज़ीर आज़म की भी बड़ी कोशिश है, गवर्नमेंट जो बहुत कोशिश कर रही है कि अपने जो रेवेन्यू कलेक्शन टारगेट्स हैं उनको बीट कर सके। वो दे आर रफली अराउंड 5,000 बिलियन। तो अभी तक तो जो पिछले 4-5 महीने का जो रेवेन्यू कलेक्शन है वो टारगेट्स के मुताबिक हो रही है, स्लाइटली उसमें प्लस है। लेकिन आने वाले दिन जो है, जो 7 महीने हैं, बड़े चैलेंजिंग है। क्या वो कहा तो यही जा रहा है कि ये इसमें टारगेट अचीव करने में इनके लिए काफ़ी मुश्किलात होंगी। लेकिन मैं इसमें आई एम नॉट ए पैसिमिस्ट। उसकी वजह ये है कि गवर्नमेंट की तरफ से ना, जिस तरह हमने बात की कि जिस तरह मोबाइल फ़ोन है, इसी तरह गवर्नमेंट ने अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल EV इनकी भी पॉलिसी अनाउंस की है, और गवर्नमेंट ने टारगेट भी सेट किया है कि अब 30% हमारी ट्रांसपोर्ट है ये 2030 तक जो है ये इलेक्ट्रिक व्हीकल पे आ जाएगी।
تاکہ کلائمیٹ چینج جو ہے اس چیلنج کو کنفرنٹ کرنے کے لیے. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں گورنمنٹ یہ کر رہی ہے, اس میں اندر یعنی کہ گورنمنٹ نے یہ جو اپنے روشن ڈیجیٹل پاکستان اکاؤنٹ شروع کیا ہے, اور یہ اسی کے تحت جو نیا پاکستان سرٹیفکیٹس بوتھ ان ڈالر اینڈ روپی اس کی بھی ایشوینس کی ہے. بڑا زبردست اس میں رسپانس ہوا ہے. اس کے اوپر گورنمنٹ جو ہے یہ اس پہ ود ہولڈنگ ٹیکس بھی ڈیڈکٹ کرے گی ان کے پروفٹ کے اوپر. تو گورنمنٹ کے اس مد میں, اور اسی طرح پیٹرولیم کو تھوڑا کوئی معیشت چلی ہے تو پیٹرولیم کے بعد میں جو گورنمنٹ کے لیویز ہیں اس میں کلیکشن میں بہتری آئی ہے. لیکن میں تھوڑا سا ایک بڑے ہی مثبت سوچ کے ساتھ تھوڑی سی ایک مشورہ دینا چاہوں گا کہ ہم تھوڑے سے ٹیمڈ ہو گئے ہیں, کیونکہ یہ جو گورنمنٹ جو ہے نا کینیسین اکنامکس یہی کہتی ہے کہ آپ گورنمنٹ آ کے فرنٹ پہ آ کے اسپینڈنگ کریں. تو ہم جو ہے نا جو پچھلے ڈیفیسٹ کریٹ ہوئے تھے نا اس کے متعلق ہم اس کی وجہ سے ڈرپوک ہو گئے ہیں کہ وہ جو 20 بلین تھے وہ ہم نے پازیٹیو کر دیے ہیں, بڑی مثبت پیش رفت ہے. لیکن معاف کیجئے, ہمیں یہ چیز ضرور دیکھنی ہوگی کہ آپ نے جی ڈی پی گروتھ ریٹ بڑھائیں گے, نئی نوکریاں کریٹ ہوں گی اور لوگوں کو امپلائمنٹ ملے گی. دیٹ از ایکچولی دا ریئل سولوشن. وہ نہیں, اس کے علاوہ گورنمنٹ جو ہے نا امپورٹ جو ہے نا ایکسپینشن, کریڈٹ ایکسپینشن کو مزید بڑھائیں, کیونکہ جی ڈی پی گروتھ ریٹ کو بڑھانا وہ بھی ایک پرائرٹی ایریا ہونا چاہیے. کیونکہ گورنمنٹ نے دیکھیں, میں اس میں تھوڑی سی آپ کو وقت چاہوں گا, گورنمنٹ نے ایک دو بڑے اچھے یعنی کہ ہوتا ہے نا ٹو ہولڈ دا بل بائی دی ہارن, یعنی کہ اس نے پاکستان میں جو بلیڈنگ ہو رہی ہے فسکل بلیڈنگ وہ ہو رہی ہے, ہماری جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کو ریزالو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پھر ہمارے ملک کے اندر جو پاکستان جو اسٹیٹ اینٹیز ہیں ان میں فسکل بلیڈنگ ہو رہی ہے. پاکستان اسٹیل مل کی طرف پی آئی اے کی طرف سے گورنمنٹ بڑے انپاپولر ڈیسیژن لے رہی ہیں, لیکن دیٹ از دی ریئل سولوشن کہ اس کی فسکل بلیڈنگ کو روکا جائے. اسی طرح گورنمنٹ نے, میں تعریف کروں گا کہ انہوں نے بڑے بولڈ سٹیپس لیے ہیں. اسی طرح گورنمنٹ کو جو ہے نا ایک بڑی ایک اس میں برین اسٹارمنگ ہونی چاہیے کہ ہم نے اپنی جی ڈی پی گروتھ ریٹ کو بڑھانا ہے. جو کنونشنل سسٹمز ہیں دنیا کے اندر جو آگے گورنمنٹ آ کے اسپینڈنگ کرتی ہے اس میں آپ نے لیڈرشپ رول پلے کریں, ان کو انسینٹیوائز کریں, کیونکہ ہمارے ملک کے اندر اتنی بڑی پاپولیشن ہے. جاب مارکیٹ کے اندر جو نئے انٹرنٹس آ رہے ہیں 2 ملین پلس ایوری ایئر نئے آ رہے ہیں, ان کو آپ نے جاب دینے ہیں. تو اس کے جابز دینے ہیں یا ان کو اپرچونیٹیز دینی ہے ٹریڈ کی, تو کس طرح ملے. تو اس میں آ کے ایک جس طرح ہوتا ہے نا کہ اس میں جاب کریشن ہو, ہماری ایکسپورٹس بڑھیں, اور ہمارے ملک کے اندر آئی شوڈ سے کہ بہت ہی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس ساری ڈیفیکلٹ سچویشن میں. ہمارے اشاریے مثبت ہوئے ہیں فسکل ڈیفیسٹ کے. ہماری جو ایکسپورٹس ہیں پچھلے 6 مہینے سے لگاتار 2 بلین پلس ہے, اور پچھلے سال سے ہماری جو انورڈ ریمیٹنسز ہیں ان میں 26-27% انکریز ہے. آئی ایم پرسنلی تھنکنگ کہ ہمارا اس سال تقریباً آپ کو پتا ہے پچھلے 6 مہینوں سے ہمارا ایوریج انکریز ان انورڈ ریمیٹنسز $500 بلین ہے. اگر پاکستان جیسی اکانومی میں سال کا آپ ایڈیشنل انورڈ ریمیٹنسز میں $5-6 بلین ایکسٹرا آ جائے, آئی ٹی کی ایکسپورٹس بڑھ گئے, یہ ہماری ایکسچینج ریٹ اسٹیبلٹی لانے میں مددگار ہو. بالکل درست کہا لشاری صاحب. اسی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے ایکسپورٹس کے حوالے سے جو اشاریے سامنے آ رہے ہیں کہ 14-15% کی گروتھ نظر آ رہی ہے, اور اس حوالے سے وزیر اعظم پاکستان فوکس بھی ہیں, اور انہوں نے سیالکوٹ کا بھی دورہ کیا گزشتہ دنوں, اور وہاں بھی انہوں نے کہا کہ حماد اظہر صاحب کو ساتھ لے کے گئے, رزاق داؤد صاحب کو ساتھ لے کے گئے, اور انہوں نے کہا کہ آپ صرف اپنے جو ڈیمانڈز ہیں وہ بتائیں, ان کے آفس سے اور گورنمنٹ کی طرف سے کوئی اس میں ریسٹرکشنز نہیں آئیں گی. یہ اپروچ جو ہے اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, یہ اپروچ وہی ہے جو بڑے عرصے دراز سے ہم لوگ کہہ رہے ہیں اور حکومت بھی کام کر رہی ہے, ایز آف ڈوئنگ بزنس. ٹھیک ہے جی, کہ جتنا آپ اس کو سہل کریں گے, جتنا آپ این او سیز سے جان بچائیں گے, اور آپ فری, اور میں اس سے آگے قدم چاہتا ہوں کہ فریڈم آف بزنس دیں, کہ جو مرضی جو کرے, جو میں نے پہلے بھی بات کی ہے, اور وہ ود ان دا لمٹس رہ کے اپنے کام کرے. سو اگر تو ہم ایز آف ڈوئنگ بزنس, فریڈم آف ڈوئنگ بزنس دیتے ہیں تو ایکسپورٹس, دیکھیں ایکسپورٹس کا جو ہمارا شروع سے وتیرہ رہا ہے نا جی, کہ 8-10 آئٹمس کے علاوہ ہمارا جو ایکسپورٹ باسکٹ ہے وہ بہت ہی کم ہے. ہم وہی ٹریڈیشنل سیالکوٹ بیسڈ جو انڈسٹری ہے ہماری, اسپورٹس اور سرجیکل اور لیدر اور ٹیکسٹائل, اس کے علاوہ ہم نے کوئی ڈیولپ ہی نہیں کیا, ہم نے دھیان نہیں کیا. ایک تو یہ کیا, دوسرا ہم نے نئی مارکیٹیں نہیں تلاش کی, نہ ہم افریقہ کی طرف گئے, نہ سینٹرل ایشیا گئے, نہ رشیا گئے. ہم نے مارکیٹس بھی بڑی محدود رکھی کہ امریکہ اور یورپ ہی بس ہی ہمارا سب کچھ کرنے والا ہے. اور جب آپ
چند مارکیٹس اور چند آئٹموں پہ ڈپینڈ کریں گے تو پھر آپ یہ جو خواب دیکھتے ہیں کہ 50 بلین تک ہمارا کام چلا جائے نیکسٹ 10 ایئرس، وہ بڑا مشکل اچیو ہوگا اور ہمارے لیے چیلنجنگ ہوگا. اس لیے ہمیں سب سے پہلے تو ایکسپورٹ باسکٹ بڑھانا چاہیے اور یہ دیکھنا چاہیے کہ دنیا کو کس چیز کی ضرورت ہے ہم وہ بنائیں. یہ نہیں کہ یہ میں نے اینک بنائی اور یہ میں بیچنے چل پڑوں، وہ شاید اینک کسی اور طرح کی پہنتے ہوں. تو ہمیں پروفیسر بھی ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. چائنا نے ترقی بھی اسی طور پہ کی کہ اس نے اپنے اسٹوڈنٹ باہر بھیجے، لیٹسٹ ٹیکنالوجی وہ لے کے آئے، واپس وظیفوں پہ بھیجے کہ جائیں دیکھیں پیرس میں کیا ہو رہا ہے، لنڈن میں کیا ہو رہا ہے، امریکہ میں کیا ہو رہا ہے، جرمنی میں، اور وہ واپس آئے اور انہوں نے وہی چیزیں بنائیں جو ان کو وہاں چاہیے تھی. تو اس پالیسی میں بھی اب وہ پروفیسر صاحب اس اپروچ کے ساتھ کوئی کام ہو رہا ہے؟ آپ نے تو ابھی حالیہ ایک وزٹ بھی کیا انگلینڈ وغیرہ کا. جی میں گزارش کرتا ہوں، جس طرح سے لاشاری صاحب نے کہا کہ ٹریننگز وغیرہ، اور چائنا نے 1972 میں امریکہ کے ساتھ ایک معاہدہ کیا تھا، جس وقت ان کے آپس کے ابھی تعلقات جو ہے وہ موجود نہیں تھے، سفارتی تعلقات قطع ہوئے تھے. تو ہنری کسنجر صاحب کو پاکستان نے جو ہے شاہراہ ریشم کے تھرو جو ہے وہ بیجنگ پہنچایا، اور چائنیز نے ایک معاہدہ کیا کہ ہر سال چائنا سے 1 لاکھ اسٹوڈنٹ امریکہ کی ہر یونیورسٹی میں جائے گا، اور اس کا آدھا خرچہ چائنا دے گا اور آدھا خرچہ جو ہے وہ امریکہ دے گا. وہ 1 لاکھ اسٹوڈنٹ 2020 میں بھی گیا ہے اور وہ ابھی تک جاری ہے. اور اگر آپ اس کا حساب لگائیں تو یہ 48 لاکھ لوگ بنتے ہیں. 48 لاکھ میں سے تقریباً 30 لاکھ واپس آ گئے. باقی جو 15-16 لاکھ ہیں وہ پوری دنیا میں پھیل گئے ہیں. ہر یونیورسٹی میں، جس ملک کی یونیورسٹی میں جائیں وہاں پہ پی ایچ ڈی جو ہے وہ چائنیز بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن اس وقت بھی چائنا اگر لیڈ کر رہا ہے. میرا بیٹا انگلینڈ سے جو ہے وہ کر کے آیا ہے MS انٹرنیشنل بزنس مینجمنٹ میں، تو وہ کہہ رہا تھا کہ 120 کی کلاس میں، 180 کی کلاس میں 145 چائنیز تھے جو ابھی بھی وہ سیکھنے کا کام کر رہے ہیں. جو لاشاری صاحب نے بات کی ہے، ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ کچھ نہیں کر رہے. وہ اس حوالے سے گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے. ہمارے پاس ایک بہت بڑا فیلڈ ہے. اس سال انگلینڈ نے 6 لاکھ بندہ انٹر کرنے کی، اسٹوڈنٹ انٹر کرنے کا جو ہے وہ ٹارگٹ بنایا ہے. 6 لاکھ اسٹوڈنٹ وہ لیں گے، اور ایک اسٹوڈنٹ کی جو ایوریج فیس ہے سالانہ وہ 15,000 پاؤنڈ ہے. وہ کہیں $10 بلین